بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم ناظرین، میں ہوں رب نواز خان اور آپ دیکھ رہے ہیں خان وائس یوٹیوب چینل۔ محترم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ایک بار پھر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے ایک کلام کے ساتھ حاضر ہوں جس کا نام ہے ایک آرزو۔ محترم دوستو، یہ کلام سننے سے قبل ہم حسب روایت نئے آنے والے ہم سفروں سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر وہ اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو دبا کر ہمارے اس قافلے میں شامل ہو جائیں اور ایسی ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب، دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو۔ شورش سے بھاگتا ہوں، دل ڈھونڈتا ہے میرا ایسا سکوت جس پر تقریر بھی فدا ہو۔ مرتا ہوں خامشی پر یہ آرزو ہے میری، مرتا ہوں خامشی پر یہ آرزو ہے میری، دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو۔ آزاد فکر سے ہوں، عزلت میں دن گزاروں، آزاد فکر سے ہوں، عزلت میں دن گزاروں، دنیا کے غم کا دل سے کانٹا نکل گیا ہو۔ لذت سرور کی ہو چڑیوں کے چہچہوں میں، لذت سرور کی ہو چڑیوں کے چہچہوں میں، چشمے کے شورشوں میں باجا سا بج رہا ہو۔ گل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کا، گل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کا، ساغر ذرا سا گویا مجھ کو جہاں نما ہو۔ ہو ہاتھ کا سرانا سبزے کا ہو بچھونا، ہو ہاتھ کا سرانا سبزے کا ہو بچھونا، شرمائے جس سے جلوت خلوت میں وہ ادا ہو، شرمائے جس سے جلوت خلوت میں وہ ادا ہو، مانوس اس قدر ہو صورت سے میری بلبل، مانوس اس قدر ہو صورت سے میری بلبل، ننے سے دل میں اس کا کھٹکا نہ کچھ میرا ہو۔ صف باندھے دونوں جانب بوٹے ہرے ہرے ہوں، ندی کا صاف پانی تصویر لے رہا ہو، ہو دل فریب ایسا کوہسار کا نظارہ، ہو دل فریب ایسا کوہسار کا نظارہ، پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو، پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو۔ آغوش میں زمین کے سویا ہوا ہو سبزہ، آغوش میں زمین کے سویا ہوا ہو سبزہ، آغوش میں زمین کے سویا ہوا ہو سبزہ، پھر پھر کے جاڑیوں میں پانی چمک رہا ہو، پانی کو چھو رہی ہو جھک جھک کے گل کی ٹہنی، پانی کو چھو رہی ہو جھک جھک کے گل کی ٹہنی، جیسے حسین کوئی آئینہ دیکھتا ہو۔ مہندی لگائے سورج جب شام کی دلہن کو، مہندی لگائے سورج جب شام کی دلہن کو، سرہی لیے سنہری ہر پھول کی کبا ہو۔ راتوں کو چلنے والے رہ جائیں تھک کے چستم، امید ان کی میرا ٹوٹا ہوا دیا ہو، بجلی چمک کے ان کو کٹیا میری دکھا دے، بجلی چمک کے ان کو کٹیا میری دکھا دے، جب آسماں پہ ہر سو بادل گھرا ہوا ہو۔ پچھلے پہر کی کوئل وہ صبح کی مؤذن، پچھلے پہر کی کوئل وہ صبح کی مؤذن، میں اس کا ہم نوا ہوں وہ میری ہم نوا ہے۔ کانوں پہ ہو، کانوں پہ ہو نہ میرے دیر و حرم کا احسان، روزن ہی جھونپڑی کا مجھ کو سحر نما ہو۔ پھولوں کو آئے جستم شبنم وضو کرانے، پھولوں کو آئے جستم شبنم وضو کرانے، رونا میرا وضو ہو نالا میری دعا ہو۔ اس خامشی میں جائیں اتنے بلند نالے، اس خامشی میں جائیں اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو۔ ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے، ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے،
बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें चुका दे।